أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز فجر کے بعد رمضان کی مختلف عبادتوں سے متعلق احکام اور مسائل ہم لوگ سن رہے ہیں. فی الوقت ہماری گفتگو نماز تراویح سے متعلق جاری تھی، آج بھی ہم اسی سلسلے کے ایک تین مسائل جن کی ضرورت پیش آتی ہے یا آ سکتی ہے ان کا تذکرہ کر کے تراویح کے مسائل کا سلسلہ ختم کر لیتے ہیں. آج جو پہلا مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کرنا ہے وہ یہ کہ تراویح کس وقت پڑھنا افضل ہے، تراویح کس وقت پڑھنا افضل ہے. رات کے ابتدائی حصے میں یعنی نماز عشاء کے بعد فوراً پڑھ لینا یہ بہتر ہے، افضل ہے، یا یہ کہ سحری سے پہلے یعنی رات کے آخری حصے میں جسے تہجد کا وقت کہا جاتا ہے اس وقت پڑھنا بہتر ہے؟ اس مسئلے میں سب سے پہلی یہ بنیادی بات آپ اور میں یاد رکھیں کہ اگر دونوں وقت تنہا پڑھنے کا معاملہ ہو یا دونوں وقت با جماعت ہی پڑھنے کا معاملہ ہو، یعنی موازنہ دونوں میں یہ ہو رہا ہے کہ بھئی نماز عشاء کے فوری بعد با جماعت پڑھنا یا سحری کے وقت میں با جماعت پڑھنا، یا موازنہ یوں ہو رہا ہے کہ عشاء کے بعد بھی پڑھیں تو تنہا پڑھنا، جیسے خواتین میں سے کوئی گھر میں پڑھنا چاہتی ہیں تو ان کے لیے بھی عشاء کے بعد بھی تنہا پڑھنا اور تہجد کے وقت میں بھی تنہا پڑھنا، اگر موازنہ برابری کا ہو یعنی تنہا آدمی یا جماعت، ان دونوں کا آپس میں موازنہ ہو، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ رات کے آخری حصے میں پڑھنا یہ زیادہ افضل ہے. اس لیے کہ ابتدائی سے آپ یہ بات سن رہے ہیں کہ نماز تہجد اور تراویح دونوں ایک ہی ہیں، تو رات کے آخری حصے کی نماز بڑی فضیلت والی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ، رات کے کچھ حصے میں جو ہے تم تہجد پڑھو، یعنی اللہ تعالیٰ یاد بیدار رہ کر اللہ کی عبادت کرو. تو اگر موازنہ اس میں ہے کہ آدمی رات کے ابتدائی حصے میں تنہا پڑھے اور آخری حصے میں تنہا پڑھے، دونوں میں سے کون سا، تو کہیں گے آخری حصے میں تنہا پڑھے یہ زیادہ بہتر ہے. رات کے آخری ابتدائی حصے میں با جماعت اور رات کے آخری حصے میں با جماعت، تو کہیں گے با جماعت رات کے آخری حصے میں پڑھنا افضل ہے. لیکن اگر معاملہ ایسا ہو جائے جیسے ہمارے ہاں آج کل ہوتا ہے اور ہے صورتحال کہ نماز تراویح عشاء کے فوری بعد با جماعت پڑھی جاتی ہے، نماز تراویح عشاء کے فوری بعد با جماعت پڑھی جاتی ہے، جو آدمی جماعت کے ساتھ نہیں پڑھتا یا جو خاتون مسجد نہیں پہنچ پاتی ہیں، نہیں آ سکتی، ان کے اپنے مسائل رہتے ہیں، ان کو ضروری بھی نہیں خواتین کو مسجد آنا، تو جو مسجد نہیں پہنچ سکتے ہیں وہ رات کے آخری حصے میں تنہا اگر نماز پڑھ رہے ہیں، تو ان دونوں میں کون زیادہ افضل کون سا عمل ہے؟ کیا با جماعت تراویح پڑھنا افضل ہے
یا پھر یہ کہ آخری حصے میں پڑھنا افضل ہے. اب دیکھیں اصل موازنہ کہاں ہے, دو چیزوں میں موازنہ. ایک تو یہ کہ رات کے ابتدائی حصے میں اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, جماعت کے ساتھ جب آپ پڑھ رہے ہیں تو اس کی الگ فضیلت ہے. اگر آپ ابتدائی حصے میں جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو با جماعت پڑھنے کی الگ فضیلت ہے. سنن ترمذی کی روایت ہے, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فَإِنَّهُ مَن صَلَّى مَعَ الْإِمَامِ حَتَّى يَنصَرِفْ كُتِبَ لَهُ قِيَامُ لَيْلَةٍ, کہ جو آدمی امام کے ساتھ رات میں نماز پڑھے یہاں تک کہ امام نماز سے فارغ ہو جائے, یہاں تک کہ امام نماز سے فارغ ہو جائے تو اسے پوری رات عبادت کرنے کا ثواب لکھا جاتا ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو رات کی ابتدائی حصے میں با جماعت پڑھنے والے کو اتنی بڑی فضیلت کہ پوری رات عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے, یہ فضیلت ہے. لیکن اس کے مقابلے میں رات کے آخری حصے کی بات کریں, آدمی تنہا بھی پڑھے تو رات کا آخری حصہ زیادہ فضیلت والا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات بیان فرمائی, کہا جب با جماعت نماز پڑھانے کے لیے کہا حضرت تمیم دار ابی ابن کعب, حضرت ابی ابن کعب کی امامت میں جب لوگوں کو نماز پڑھنے کا حکم دیا تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن نکلے تو دیکھا کہ لوگ حضرت ابی ابن کعب کی امامت میں نماز پڑھ رہے ہیں. تو ایسی صورت میں حضرت عمر ابن خطاب نے کہا کہ نعمت البدعۃ ہذہ, یہ جو شکل ہے نئی کیا ہی اچھی شکل ہے. اور اس کے بعد کہا والتی ینامون عنہا خیر من التی یصلون, ہاں وہ وقت جس وقت نماز نہ پڑھ کے یہ لوگ سوتے ہیں وہ زیادہ بہتر ہے اس وقت کے مقابلے میں جس وقت میں یہ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں, یعنی رات کے آخری حصے میں پڑھنا زیادہ افضل ہے. اب یہ ایک مسئلہ ہے, ان دونوں میں موازنہ کیسے ہوگا, کون سا وقت زیادہ افضل ہے, رات کے ابتدائی حصے میں با جماعت پڑھے جماعت کی فضیلت حاصل کرے یا رات کے آخری حصے میں پڑھ کر وقت کی فضیلت حاصل کرے, ان دونوں میں کیا زیادہ افضل ہے. اس سلسلے میں اہل علم کے درمیان دو رائے, اہل علم کے درمیان دو رائے, اہل علم کی ایک بڑی جماعت بلکہ جمہور اہل علم کی یہ رائے ہے, جمہور اہل علم کی یہ رائے ہے کہ ابتدائی رات ہی میں صحیح لیکن جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا زیادہ فضیلت والی بات, جماعت کے ساتھ تراوی پڑھ لینا یہ زیادہ افضل ہے. رات کے وقت کی فضیلت ہے لیکن یہ فضیلت اس وقت ہے جب آدمی رات میں بھی تنہا اور دن میں بھی ابتدائی رات میں بھی تنہا پڑھ رہا ہو, لیکن اگر جماعت کی بات ہے تو جماعت ہی کی بات زیادہ افضل ہے. یہ تقریباً جمہور اہل علم کی رائے ہے اور معاصر دور کے علماء میں سے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے جو ہے اسی کو راجے لکھا ہے. بلکہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا, امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ آپ کون سے وقت کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں, امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے صاف لفظوں میں کہا کہ مسلمان جس وقت پہ نماز پڑھ رہے ہیں میرے نزدیک وہ وقت زیادہ بہتر ہے, یعنی ان کے ساتھ نماز پڑھنا زیادہ فضیلت والی بات ہے. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کی اس ترجیح کو اس فتوے کو نقل کر کے اسے باقی رکھا. شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ سے بھی پوچھا گیا تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ نہیں رات کے ابتدائی حصے میں پڑھنا ہی اول زیادہ فضیلت والی بات ہے اگر با جماعت نماز پڑھ رہے ہوں, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے با جماعت نماز پڑھنے کی فضیلت بیان کی. لیکن بعض اہل علم جیسے امام مالک رحمت اللہ علیہ کا مسئلہ ہے اور بعض اہل علم نے لکھا حضرت عمر کا بھی یہی معمول تھا, لیکن زیادہ صحیح بات یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ابتدائی رات میں بھی پڑھنے کی بھی ہے کہ وہ بھی ابتدائی رات ہی میں پڑھتے تھے, ایسی بھی روایت موجود ہے. لیکن حضرت عمر سے ایک روایت کے مطابق اور امام مالک یہی کہتے تھے کہ اگر کوئی آدمی رات کے آخری حصے میں اٹھ کر عبادت کرنے پہ قدرت رکھتا ہو تو پھر اس کے لیے رات کے آخری حصے میں زیادہ فضیلت ہے. ہو سکتا ہے کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اس پہلو کو دیکھا ہو کہ با جماعت پڑھنے والا آدمی امام کے تابع رہتا ہے, رکوع اس کی مرضی سے نہیں ہوتا, سجدہ اس کی مرضی سے نہیں ہوتا, آدمی ایک امام کے تابع رہتا ہے اس کے ساتھ پڑھ کے نکل جانا ہوتا ہے, آخری حصے میں اگر آدمی پڑھے گا تو وہ جو ہے اپنے حساب سے لمبے رکوع لمبے سجدے جیسی کیفیت کے ساتھ پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے. شاید ہو سکتا ہے اس وجہ سے بھی امام مالک رحمت اللہ علیہ نے رات کے آخری حصے میں پڑھنے کو ترجیح دی ہو, اس لیے کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ جو امام مالک کے شاگرد ہیں
امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا اپنی کتاب علوم کے اندر کہ میں نے امام مالک سے پوچھا کہ آپ کس وقت نماز پڑھنے کو بہتر سمجھیں گے، ابتدائی رات میں یا آخری رات میں؟ تو امام مالک نے ایک بات یہ کہی کہ ہر آدمی رات کے آخری حصے میں اٹھ کر عبادت کرنے کی قدرت رکھتا ہے، یعنی وہ کیفیت، وہ وقت، وہ ساری چیزیں کرنے کی استطاعت رکھتا ہے، عوام الناس تو نہیں کرتے عام طور پر. کہا اگر کوئی اس کی استطاعت رکھتا ہے تو میں یہ کہوں گا کہ رات کے آخری حصے میں زیادہ بہتر ہے. پھر اس کے بعد امام مالک نے سلف صالحین میں سے یعنی تابعین میں سے بعض لوگوں کے نام لے کر کہے کہ فلاں رات کے آخری حصے ہی میں پڑھتے تھے، فلاں رات کے آخری حصے ہی میں پڑھتے تھے، اور میرے نزدیک بھی یہی زیادہ بہتر ہے. لیکن ان دونوں میں سے راجح بات یہی ہے کہ اگر جماعت کی بات ہے تو ابتدائی رات میں با جماعت پڑھ لینا یہ زیادہ افضل ہے، الا ہی کہ اگر کوئی آدمی کیفیت میں ایسی تبدیلی لاتا ہے کہ امام کے ساتھ وہ کیفیت نہیں ہو پیدا ہو پاتی، آدمی زیادہ توجہ کے ساتھ، آدمی زیادہ استحضار کے ساتھ، زیادہ رکوع لمبے اور لمبے سجدے، اور یوں کہیے کہ نماز زیادہ جو ہے اور توجہ سے پڑھتا ہے، تو پھر رات کے آخری حصے میں پڑھنا اس آدمی کے لیے زیادہ بہتر ہوگا. واللہ تعالی اعلم. یہ جو ہے اس مسئلے میں راجع قول ہے یا خلاصہ جو ہے ہمارے سامنے نکل کر آتا ہے. یہ پہلا مسئلہ تھا جس کا تذکرہ آج آپ کے سامنے کرنا تھا. دوسرا مسئلہ جس کا سوال اکثر ہوتا ہے وہ یہ کہ اگر ہم نے رات کے ابتدائی حصے میں نماز پڑھ لی ہے، تراویح امام کے ساتھ پڑھ لی ہے، اور دوبارہ ہم نفل نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو کیا نفل نماز پڑھ سکتے ہیں؟ ایک مسئلہ ہے. اور اسی سے جوڑا دوسرا مسئلہ، اگر ہمیں نفل پڑھنا ہے تو پھر وتر کا ہم کیا کریں گے؟ یہ سوال اکثر و بیشتر ہمارے سامنے آتا رہتا ہے اور بہت سارے لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں. دیکھیے پہلی بات تو یہ میں آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ یہ سوال کئی لوگ اس خیال سے پوچھتے ہیں کہ بھئی ہم نے تراویح پڑھ لی ہے، اب رات میں تہجد ہم کو پڑھنا ہے تو کیا ہم وتر پڑھیں کہ نہ پڑھیں، یوں سوال کرتے ہیں. ایسا سوال نہیں بنتا ہے. سوال کیوں نہیں بنتا ہے؟ اس لیے کہ ہم نے یہ بات پہلے ہی سے واضح رکھی ہے کہ تراویح اور تہجد اصل میں ایک ہی نماز ہے، اور جب ایک ہی نماز ہے تو امام کے ساتھ جب آپ نے تراویح پڑھ لی تو آپ کی وہ تہجد بھی ہو گئی، تراویح بھی ہو گئی، بات ختم ہو گئی، رات کی جو مسنون عبادت تھی وہ آپ نے مکمل کر لی. اب آپ کے اوپر کوئی مسنون عبادت باقی نہیں رہ گئی ہے، تو آپ اگر اس خیال سے کہ تہجد مجھے پڑھنا ہے تو آپ پڑھ چکے ہیں، اب آپ وتر پڑھ لیجئے، پڑھ کے جا کے آرام کیجئے، کوئی حرج نہیں. رات میں اٹھ کر عبادت نہ کریں تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ تہجد چھوٹ گئی. یعنی مثال کے طور پر کوئی آدمی سال کے 11 مہینوں میں فجر سے پہلے اٹھ کر تہجد کی پابندی کرنے والا ہے، ایسا آدمی رمضان کے مہینے میں امام کے ساتھ با جماعت نماز پڑھ لیتا ہے تو ہم کہیں گے کہ آپ کی تہجد بھی ہو گئی، مزید عبادت کا کوئی مسنون عبادت کا جو مسئلہ تھا وہ ختم ہو گیا، اب مسنون مزید کوئی عبادت باقی نہیں رہ گئی آپ کے ذمے، یہ ختم ہو گیا مسئلہ. لیکن اگر آپ اس لیے کہنا چاہتے ہیں کہ نہیں ٹھیک ہے میں امام کے ساتھ نماز پڑھ لیا لیکن میں اٹھ کر دعا کرنا چاہتا ہوں، اس لیے ایک دو رکعت نفل نماز، چار رکعت نفل نماز، نفل کی نیت سے اگر میں پڑھنا چاہتا ہوں تو کیا پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ تو پہلا مسئلہ یہ جان لیں کہ ہاں آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، مسنون عبادت میں اضافہ نہیں کر سکتے. جو مسنون نماز ہوتی ہے اس میں آپ رکعت کا اضافہ نہ کریں، لیکن مسنون نماز کے علاوہ نفل کی نیت سے آپ جتنی چاہے عبادت کر سکتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر آپ دیکھ لیں، نماز ظہر سے پہلے، نماز ظہر سے پہلے چار رکعت سنت ہے، لیکن اگر آپ چار رکعت سنت سے فارغ ہونے کے بعد ذکر میں بیٹھنے کے بجائے چاہتے ہیں جماعت کھڑے ہونے تک اور دو رکعت اور دو رکعت نفل نماز پڑھ لوں گا، آپ پڑھ سکتے ہیں بغیر کوئی نمبر فکس کیے اپنے طور پہ پڑھ سکتے ہیں. تو رات کے آخری حصے میں بھی اگر کوئی آدمی پڑھنا چاہتا ہے تو اس کو اجازت ہے، پڑھ سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے، اب امام کے ساتھ تراویح ہو گئی لیکن نفل نماز رات کے آخری حصے میں پڑھنا چاہتا ہے تو وہ وتر کے سلسلے میں کیا کرے گا؟ وتر کے کل مسائل انشاءاللہ کل کے درس میں تفصیل کے ساتھ آئیں گے، لیکن صرف اس مسئلے کی وضاحت میں کر دیتا ہوں کہ ایسے آدمی کے لیے سب سے بہتر راستہ یہ ہے کہ دو میں سے ایک کام کرے. پہلا کام تو یہ کرے کہ آدمی جو ہے امام کے ساتھ وتر پڑھ لے، امام کے ساتھ وتر پڑھ لے، یہ بہتر ہے. کیوں بہتر ہے؟ اس لیے کہ وہ جو فضیلت آئی ہے کہ امام کے ساتھ نماز پڑھے، یہاں تک کہ امام نماز سے فارغ ہو جائے تو پوری رات عبادت کرنے کا ثواب ملے گا، اس ثواب کے حاصل کرنے کے لیے وتر کی نماز بھی امام کے ساتھ پڑھ لے، اور یہ جائز ہے
کہ وتر پڑھنے کے بعد کوئی آدمی مزید نفل عبادت کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. اس کی تفصیل انشاءاللہ کل کے درس میں آئے گی کہ کیا وتر کے بعد نفل نماز پڑھی جا سکتی ہے کہ نہیں. میں بتا رہا ہوں مختصراً اب کہ وہ نماز پڑھی جا سکتی ہے, جائز ہے. تو آپ ایسا کر لیں, امام کے ساتھ وتر پوری پڑھ لیں اور پڑھنے کے بعد رات میں اٹھ کر آپ نفل نماز پڑھ لیں. وتر کو توڑنے اوڑنے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کی تفصیل کل کے دن آئے گی. ایک صورت یہ کہ آپ امام کے ساتھ وتر مکمل کر لیں اور رات میں اٹھ کر اپنی نفل نماز آپ پڑھ لیں, ایک چیز. دوسری صورت, شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے بڑی اچھی ایک بات رکھی ہے, وہ یہ کہ ایسا آدمی جو امام کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے, وتر بھی امام کے ساتھ پڑھ لے, لیکن کیا کرے کہ تین رکعت کے بعد اٹھ کر چوتھی رکعت ایک اور مکمل کر لے اور نیت یہ کر لے کہ اس کو میں نفل نماز کی نیت سے پڑھ رہا ہوں, امام کے ساتھ ہی پڑھ لے. لیکن ایسا ہو کہ وہ آدمی یوں کر لے کہ اپنے آپ کو سمجھے کہ میں نے جو ہے یہ نفل نماز پڑھی ہے تاکہ امام کے ساتھ نماز پڑھنے کی فضیلت مجھے مل جائے. آپ وتر کی نیت سے نہ پڑھیں, اور چونکہ نفل نماز تین رکعت نہیں ہو سکتی, دو ہوگی یا چار ہوگی یا چھ ہوگی, اس لیے امام جب وتر سے سلام پھیرے تو آپ اٹھ کر ایک اور رکعت پوری کر لیں, تو چار رکعت آپ کی وہ نفل نماز ہو جائے گی. اب یہ ہوا کہ مسنون عبادت بھی آپ نے مکمل کی, امام کے ساتھ بھی نماز مکمل کی, اب آپ کے سامنے نفل نماز مزید پڑھنے کا وقت بھی ہے, وتر بھی آپ پر باقی ہے. تو ایسی صورت میں اٹھ کر آپ رات کے آخری حصے میں نفل پڑھیں, پھر اس کے بعد وتر پڑھ لیں. لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ پوری رات میں وتر ایک ہی بار پڑھنی چاہیے, پوری رات میں وتر ایک ہی بار پڑھنی چاہیے. اگر آپ نے امام کے ساتھ وتر وتر کی نیت سے پڑھ لی ہے, نفل نماز رات کے آخری حصے میں پڑھتے ہوئے دوبارہ وتر نہیں پڑھے گے. اور اگر امام کے ساتھ آپ نے وتر کی نماز نفل نماز کی نیت سے مکمل کی ہے, ایک رکعت اٹھ کر چار رکعت بنا لیا اس کو, تو وہ اسی صورت میں آپ رات کے آخری حصے میں وتر پڑھیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات صاف کی کہ لا وترانی فی لیلہ, ایک رات میں دو وتر نہیں پڑھنی چاہیے. اس کی مزید تفصیل نماز وتر سے متعلق کل آپ کے سامنے آئے گی. تو یہ ایک مسئلہ ضروری تھا جس کا تذکرہ, کہ آدمی اگر رات میں اٹھ کر عبادت کرنا چاہے تو کر سکتا ہے کہ نہیں, اور اگر کر سکتا ہے تو اسے جو ہے کیا کرنا پڑے گا. تو یہ صورت ہے کہ امام کے ساتھ نماز مکمل کرے, اس کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے. ایک آخری مسئلہ اور بھی رہ گیا ہے نماز تراویح سے متعلق, وہ یہ کہ کیا خواتین کی جماعت الگ ہو سکتی ہے اور کیا کوئی خاتون نماز تراویح کی امام ہو سکتی ہے, کیا خواتین کی جماعت الگ ہو سکتی ہے اور کیا کوئی خاتون ان کی امامت کر سکتی ہے. دیکھیے پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ سنت یہی ہے, جیسے نمازوں میں عام اوقات میں مسئلہ ہے کہ مسجد میں مرد حضرات شریک ہوتے ہیں اور مرد امام امامت کرتا ہے, خواتین ان کے پیچھے پڑھتی ہیں, تو تراویح میں بھی سنت یہی ہے کہ ویسے ہی پڑھا جائے. تراویح میں بھی سنت یہی ہے کہ خواتین مسجد میں آ کر مرد امام کے پیچھے اپنی تراویح مکمل کریں, یہی سنت ہے, یہی طریقہ. لیکن جواز کی حد تک, جائز کی اگر بات کریں, کہیں اگر ایسا ہوتا ہے, بسا اوقات بعض جگہ پر مسجدیں اتنی چھوٹی رہتی ہیں کہ عورتوں کے لیے انتظام نہیں ہو پاتا اور خواتین کو عبادت کرنے کا شوق ہے, تو بسا اوقات یہ کام کرتے ہیں کسی گھر میں کسی حال میں صرف عورتوں کی امامت کروا دی جائے, عورتوں کی جماعت بنا دی جاتی ہے. تو یہاں بھی بہتر شکل یہی ہے کہ کوئی مرد کوئی لڑکا امامت کر لے, کوئی مرد کوئی لڑکا امامت کر لے, اور اگر دو چار مرد ان کے ساتھ شریک ہو جائیں, یعنی پہلی صف مردوں والی ہو جائے, اس کے بعد پیچھے عورتیں ہو جائیں, تو یہ زیادہ بہتر شکل ہے. لیکن اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے کہ صرف عورتیں ہی عورتیں ہیں اور عورت ہی امامت کرنا چاہتی ہے, تو اسلامی شریعت یہ جائز قرار دیتی ہے کہ عورت عورتوں کی امامت کر سکتی ہے, مردوں کی نہیں کر سکتی, عورت عورتوں کی امامت کر سکتی ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اس کا تذکرہ ملتا ہے اور صحابیات پس امہات المؤمنین میں سے دو سے اس کا تذکرہ ملتا ہے. حضرت ام ورقہ ایک صحابیہ ہیں, ان سے یہ روایت موجود ہے, ان سے یہ روایت موجود ہے, دارقطنی اور بیہقی وغیرہ کی, مسند احمد دارقطنی وغیرہ کی روایت ہے, اس میں یہ الفاظ موجود ہیں, دارقطنی اور مسند احمد وغیرہ کی یہ روایت ہے کہ ام ورقہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی کہ اللہ کے نبی میرے گھر کی جو لوگ ہیں جو خواتین ہیں ان کی میں امامت کر سکتی ہوں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت عطا فرمائی.
اور ویسے ہی مصنف ابن ابی شہبہ کی ایک روایت، بلکہ دو روایتیں، ایک روایت حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہے اور دوسری روایت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہے. ان دونوں کے بارے میں یہ بات آئی ہے کہ یہ دونوں کے دونوں خواتین کی نماز میں خواتین کی امامت کیا کرتی تھی. حضرت ام سلمہ خواتین کی نماز کی امامت کرتی تھی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواتین کی نماز کی جماعت کی امامت کیا کرتی تھی. بس یہ ہے کہ دونوں کے دونوں جب امامت کرتی تھی تو مردوں کے امام کی طرح آگے الگ سے نہیں کھڑی ہوتی تھی، بلکہ اسی صف میں خواتین ہی کی صف میں درمیان میں کھڑی ہو جاتی تھیں، یعنی مردوں کی طرح آگے نکل کر نہیں کھڑی ہوتی تھیں، صف کے درمیان ہی کھڑے ہوئے امامت کیا کرتی تھیں. تو یہ جائز ہے کہ خواتین کی امامت خاتون کرے، لیکن اگر وہ خاتون امامت کرتی ہے چاہے وہ فرض نماز ہو یا تراویح ہو، تو ایسی صورت میں خاتون کو چاہیے کہ وہ خاتون صف کے درمیان ہی کھڑے ہو کر امامت کرے. علماء احناف کے پاس عام طور پر یہ بات کہی جاتی ہے کہ نہیں، عورتیں عورتوں کی امامت نہیں کر سکتی، لیکن میں یہ بات آپ کے سامنے رکھوں کہ خود امام حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے شاگرد امام محمد بن حسن شیباری رحمت اللہ علیہ نے یہ بات نقل کی ہے، انہوں نے خود اپنے بارے میں بھی کہا ہے اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے بھی نقل کیا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے نزدیک یہ مناسب نہیں ہے کہ عورتیں الگ سے ایسی جماعت بنائیں، لیکن اگر کوئی جماعت بنا لی جاتی ہے، کوئی خاتون امامت کر لیتی ہے، تو ہمارے نزدیک بھی جائز ہے، اس لیے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ سے اس کا تذکرہ ملتا ہے. امام محمد نے یہ کہنے کے بعد کہا کہ امام حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا یہی قول تھا، یہی ان کی رائے تھی. مقصد یہ بتانے کا کہ جس مسئلے میں شریعت نے گنجائش دی ہے خواتین کو، وہ گنجائش باقی رہنی چاہیے. اب چونکہ علماء احناف میں سے بعض جو ہے اس کو درست نہیں مانتے، تو اس لیے خواتین کی امامت کا مسئلہ بھی اختلافی مسئلہ بنا ہوا ہے. ایسی کسی اختلاف کی ضرورت نہیں، ہم نے جیسے ترتیب بتائی کہ اصل یہی ہے، سنت یہی ہے کہ خاتون مردوں کی جماعت ہی کے ساتھ شریک ہو کر نماز پڑھے، لیکن اگر کسی وجہ سے خواتین کی جماعت ہوتی ہے تو جماعت بنا لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو یہ کچھ مسائل تھے جن کا تعلق تراویح سے تھا، تو تراویح کے مسائل یہاں پر آ کر ختم ہو جاتے ہیں. باقی رہ جاتے ہیں کچھ مسائل نماز وتر سے متعلق اور قنوت سے متعلق. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم لوگ نماز وتر اور قنوت کے مسائل کو تفصیل سے سنیں گے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو دینی مسائل کو سمجھ کر ان کے مطابق اپنی عبادات کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.